वैलेंटाइन डे मनाना कैसा है, ये वैलेंटाइन डे कहाँ से आई, इसकी इस्लाम में इजाज़त है, क्या इसका हुक्म है, लोग इसे क्यों मनाते हैं। हम इन तमाम चीज़ों को आज की इस वीडियो में कुरान से व हदीस से साबित करेंगे। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद कि आप सब खैर व आफियत से होंगे। अल्लाह तबारक व ताला हम तमाम लोगों की हिफाजत फरमाएँ। दोस्तों, हम तमाम लोग आज सोशल मीडिया से जुड़े रहते हैं, नेटवर्क से हम लोग हर वक्त जुड़े रहते हैं। दुनिया की हर खबरें हमारी कान तक बवक्त पहुंच जाती है। हम लोग देख रहे हैं और इसे जानते भी हैं कि मगरिबी तहजीब जो उसमें बुराई है, जो चीज़ें उसमें गलत हैं, वो सारी चीज़ें हमारे कौम के अंदर, हमारे मुआशरे और समाज के अंदर वो चीज़ें दाखिल हो रही है। धीरे धीरे आहिस्ता आहिस्ता देख रहे हैं कि मगरिबी तहजीब हमारे घरों तक भी पहुंच गया है। बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन उन्हीं चीज़ों में से एक है वैलेंटाइन डे, जो 14 फरवरी को मनाया जाता है। ये मगरिबी तहजीबों में से एक है, ये फेस्टिवल है। लोग इसको नाम देते हैं लवर्स फेस्टिवल। वो लोग कहते हैं कि लव करने वालों के लिए ये त्यौहार का दिन है, ये खुशी का दिन है। लेकिन हकीकत में ये वैलेंटाइन डे क्या है, इसकी वजूद कहाँ से आई, ये कहाँ से शुरू हुआ, लोग इसे किस हिसाब से और क्यों मनाते हैं, कि इसमें क्या क्या बुराइयाँ हैं, कबाहत है, कुरान में क्या इसकी इजाज़त है, क्या इन तमाम चीज़ों की गुंजाइश दीन इस्लाम में है। आइए हम जानते हैं। दोस्तों, हमें सबसे पहले समझना चाहिए कि ये जो कल्चर है, ये जो फेस्टिवल, लवर्स फेस्टिवल कहते हैं इसे, प्यार करने वालों का ये त्यौहार का दिन जो लोग इसकी तरफ मखसूस कर देते हैं, लोग उसके साथ ख़ास कर देते हैं, ये इस्लाम में बिल्कुल हराम और नाजायज़ है। इसकी वजूद जो हुई है, तारीख़ी हिसाब से जो वाक़या जो सब मालूम हो रहा है कि एक वाक़या है, लोग इसके वजूद का और इसकी शुरुआत की कहानियाँ बताते हैं। उन्हीं में से एक कहानी इस तरह से बताते हैं कि एक राहिब का दिल एक राहिबा पर आ गया। चूँकि वो राहिब था तो शादी उदी तो नहीं कर सकता था, तो उन्होंने अपने मन के प्यास को बुझाने के लिए, अपने दिल को ठंडा करने के लिए उस राहिबा, उस लेडीज़ के सामने जाकर के ये बयान किया कि मैंने ख्वाब में देखा कि 14 फरवरी के दिन अगर कोई एक माशूक अपने माशूका के साथ जिस्मानी ताल्लुकात कायम कर लेता है तो उसमें गुनाह नहीं होगा। ये बात सुन करके उस राहिबा ने उस पर यकीन कर लिया और दोनों हद से पार हो गया। जब ये बात लोगों के सामने आई तो हशर वही हुआ जो होना था, यानी इन दोनों को कत्ल कर दिया गया। कुछ अय्याम और अरसे के बाद चंद मखसूस लोगों ने इस दिन को उनकी तरफ मखसूस करते हुए ये कहा कि वो अपनी प्यार में शहीद हो गए, उन्हें शहीद का दर्जा दे दिया। यह है इसकी असल हकीकत। दोस्तों, जो वैलेंटाइन्स थे, जिनका नाम है, यही वो शख्स है कि जिनकी तरफ लोग इस दिन को उसकी तरफ मंसूब कर देते हैं। दोस्तों, ये एक ऐसा दिन है जिसमें लोग अपनी सारी हदों को पार कर देते हैं, चाहे हम वो इस्लामी नुक्ता नज़र से देखें या फिर किसी भी मजहब के एतबार से देखें कि एक नौजवान लड़का एक नौजवान लड़की को वो गुलाब के ज़रिए, सुर्ख और लाल रेड गुलाब के ज़रिए अपने प्यार और मोहब्बत का इजहार करता है और इसके लिए जगह वो टाइम मुतय्यन करके हद से पार होने की कोशिश करता है। यानी जितनी भी नीचे दर्जे की बुराइयां हैं इसमें वो लोग मशगूल हो जाते हैं। दोस्तों, इस्लाम एक मुकम्मल मजहब है, एक मुकम्मल दीन है जिसमें हर चीज़, ज़र्रा बराबर चीज़ इसमें मौजूद है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो चीज़ें हमें बताई गई, बता करके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मतियों को बता चुके, अपनी उम्मतियों को जो दीन पहुंचा चुके, ये दीन मुकम्मल होने के साथ साथ वो सारी चीज़ें इसमें भी मौजूद है। दोस्तों, हज़रत माक़ल बिन यासार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि लोगों के लिए ये बेहतर है कि किसी एक के सर में लोहे की सुई के साथ मारा जाए। ये जो आज़ाब है, इससे जो परेशानी और तकलीफ़ होगी ये बहुत कम आज़ाब है।
اس سے بہت کم عذاب ہوگا اس کے مقابلے میں جو غیر محرم عورتوں کے ساتھ جو نوجوان لڑکیوں سے جا کر کے ملاقات کرتا ہے، ہاتھ ملاتا ہے۔ یہ سلسلہ الصحیحہ کی حدیث ہے، حدیث نمبر 226 حدیث نمبر ہے۔ اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر ایک نوجوان لڑکا کسی غیر محرم لیڈیز سے جا کر کے ملتی اور مصافحہ کرتی ہے لڑکی سے، تو اس کے لیے اس کو جو گناہ پہنچے گی، جو عذاب اور سزا دیا جائے گا، اس سے بیسٹ اور بہتر یہی ہے کہ وہ اپنے سر پر کیلے اور کانٹیاں ٹھونک لے۔ اتنی بڑی عذاب ہے اور اتنی بڑی سزا ہے دوستو۔ یہی وجہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب عورتوں سے اس بات کا وعدہ اور عہد لے رہے تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب کو اسلام کی طرف بلانے کے بعد جن جن عورتوں نے اسلام قبول کیا ان کو بلا کر کے ان سے وعدہ کروا رہے تھے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسی سے مصافحہ نہیں کیا۔ یہ مسلم شریف کی حدیث ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب عورتوں سے عہد لیا تو ان سے ہاتھ نہیں ملایا، بلکہ زبانی طور پر ان سے وعدہ لے لیا کہ تم وعدہ کرو کہ تم اسلام پر قائم رہو گے۔ یہی وجہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان غیر محرم عورتوں سے ہاتھ نہیں ملایا۔ یہ مسلم شریف کی حدیث ہے۔ اسی طرح سے دوستو، ہم جب حدیث کو ٹٹولتے ہیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے بار بار تنبیہ کیا کہ غیر محرم عورتوں سے نہ ملو، خلوت میں جا کر کے نہیں ملنا چاہیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایاکم والدخول علی النساء، کہ لوگو تم لوگ اس بات کو اچھی طرح سے سن لو کہ تم کسی غیر محرم عورتوں کے پاس اکیلے میں خلوت میں ملاقات نہیں کر سکتے۔ ایک صحابی رضی اللہ تعالی عنہ کھڑے ہوئے کہنے لگے، یا اللہ کے رسول، الحمو یعنی کہ جو دیور ہے، دیوار، اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ یعنی شوہر کے بھائی کے بارے میں آپ کیا خبر دیتے ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ الحمو کالموت، دیور جو ہے وہ موت کی طرح ہے۔ یعنی جو شوہر کے بھائی ہوتے ہیں، جو چھوٹے بھائی ہوتے ہیں، لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ تو دیور ہے، ان سے ہنسی مذاق جائز ہے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے موت کی طرح کہا کہ ان سے اتنی زیادہ ڈرنی چاہیے اور دیور سے اس طرح سے بچ کے رہنا چاہیے جس طرح کے لوگ موت سے ڈرتے ہیں، لوگ موت سے دور بھاگ جاتے ہیں۔ یہ بھی بخاری اور مسلم شریف کی حدیث ہے، یہ بھی بالکل صحیح حدیث ہے۔ اسی طرح سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ لا يخلون رجل بامرأة الا ومعها ذو محرم ولا تسافر المرأة الا مع ذي محرم، کہ اے لوگو اس بات کو تم اچھی طرح سے سن لو کہ کوئی شخص کسی عورت کے ساتھ ہرگز خلوت میں نہ جائے۔ کوئی شخص یعنی کہ کوئی نوجوان لڑکا، کوئی مرد کسی عورت کے ساتھ جو غیر محرم ہے وہ اکیلے میں، وہ تنہائی میں بالکل نہ جائے۔ آگے فرمایا کہ ہاں اگر اس کے ساتھ کوئی غیر محرم ہو، ساتھ میں کوئی باپ یا بھائی ہو تو پھر اس کی اجازت ہے۔ اسی طرح سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے فرمایا، اور اسی طرح سے کوئی عورت غیر محرم کے بغیر سفر نہ کرے، یعنی سفر سے بھی منع کر دیا گیا کہ ایک عورت اکیل اور تنہا سفر نہیں کر سکتی، اس کے ساتھ کوئی محرم، اس کا باپ بھائی ہونا چاہیے، تب جا کر کے وہ سفر کر سکتی ہے۔ یہ بھی مسلم اور یہ بھی بخاری شریف اور مسلم شریف کی حدیث ہے۔ دوستو یہ ہے قرآن و حدیث میں حکم، یہ ہے اسلام میں حکم کہ ایک عورت ایک نوجوان لڑکی کسی سے غیر خلوت میں ملاقات نہیں کر سکتی، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ ویلنٹائن ڈے کے موقع پر ایک دوسرے کو جو ہے پرپوز کرتے ہیں، حد سے بڑھنے کی کوشش کرتے ہیں، اس میں اسلام کی دھجیاں اڑائی جاتی ہے۔ یہ مغربی تہذیب ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم تمام لوگ ان ساری برائیوں سے بچ کر کے رہے۔ اسلام نے جو ہمیں سبق دیا ہے، اسلام نے جو ہمیں حکم دیا ہے، جن حد کے اندر جو حد ہمارے لیے متعین کر دیا گیا ہے، ہم تمام لوگ اسی حد کے اندر رہے، اور جو دنیا کی خرافاتیں ہیں، جو برائیاں ہیں، ان تمام برائیوں سے اور خرافاتوں سے بچنے کی کوشش کریں۔ یہ ایک مغربی تہذیب ہے، ہماری ذہنوں کے ساتھ کھلواڑ کیا جاتا ہے اور ہمارے نوجوان بھائی اس میں بہک جاتے ہیں۔ یہ ایک ایسی طوفان ہے کہ جس طوفان میں بہک کر جاتے ہیں، اگر ہم اس سے نہیں بچتے ہیں تو یہ طوفان ہمیں ایک دن ہلاک و برباد کر دے گا۔ ہماری ہلاکت اس میں ضروری ہے، ہماری ہلاکت اس میں ہونی ہوگی، ہو کر ہی رہے گی۔ یہی وجہ ہے کہ ہمیں ان تمام چیزوں سے دور رہنا ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ ہم تمام لوگوں کو مغربی تہذیب سے بچا کر کے رکھے۔ جو مغربی تہذیب ہے، جو کہ دنیا کی برائیاں ہیں، جو کہ غلط فہمیاں ہیں، جو غلط رسم و رواج ہے، ان تمام رسم و رواج سے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں بچا کر کے رکھے، ہمیں صحیح دین سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ قرآن و حدیث میں جو حکامات ہمارے لیے ہے ان کو سمجھ کر کے ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔